الحمرہ آرٹ کونسل لاہور میں پینٹنگ نمائش توجہ کا مرکز بنی رہی۔ فن پاروں میں پاکستان کی ثقافت کے سارے رنگ نمایاں تھے۔ نمائش میں نئے اور پرانے مصوروں کی 250 سے زائد پینٹنگ رکھی گئی تھی، جنہیں یہاں آنے والوں نے نہایت دلچسپی سے دیکھا۔ اس موقع پر آرٹسٹوں کا کہنا تھا کہ زندگی میں بہت دکھ ہیں، اس لیے ہم نے اپنی پینٹنگز میں خوشی کے مناظر زیادہ دکھائے ہیں۔ ہمارے آرٹسٹ نے ہمت نہیں ہاری اور مستقل پینٹ کرتے رہے ہیں، اور رنگوں کا استعمال اور اتنی کلرفل اور شوخ اور خوش پینٹنگز خوشی کا پیغام ہے۔ میں نے امیر اور غریب لوگوں کا ڈفرینس شو کیا ہے، جس میں اپر اینڈ لوور کلاس کو دکھایا گیا کہ امیر لوگ مرر میں اپنے آپ کو ہی دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان فنکاروں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایسی نمائشیں جہاں آرٹسٹوں کو متعارف کروانے کا ذریعہ ہیں، وہیں عوام کے لیے عمدہ تفریح کا باعث بھی ہیں۔ جہاں پر اتنے سارے آرٹسٹ کے ساتھ آپ کا کام اکٹھے لگتا ہے، تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کراچی کے آرٹسٹ کون ہیں، لاہور کے کون ہیں، سندھ کے، بلوچستان، کوئٹہ، کے پی کے، تو یہ پورے پاکستان سے آرٹسٹ کی نمائش ہے۔ آرٹسٹوں کی جانب سے نمائش میں تخیل کو کینوس پر خوبصورت انداز میں اتارا گیا تھا، جبکہ فنپاروں میں پنجاب کا رہن سہن اور تاریخی عمارات کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا گیا تھا۔ کیمرامین شاہد چودھری کے ساتھ سعید لودھی، نیوز 1 لاہور۔